الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا فرسولا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله العلي العظيم دروش بلند آغاز سنسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزيز الدوستان پیارا بھائرو اہاں جاڑو قرآن پاک جے آخری پارے ماں سورة والعادیات ماں تقریبا ٹے آیتوں تلاوت کیوں آہن دعا کرو تو اللہ تعالیٰ مکھے صحیح بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے زور سے آمین چو نا اللہ تبارک و تعالیٰ ہر مسلمان کے قرآن پاک کے متھا عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اجو کو مجھے موضوع ہے قبر جو عذاب رب سائیں انسان جے لا چار جہان پیدا فرمایا ہن ایکڑو جہان جے کو عالم ارواح جن کے عالم ذر بھی چے بوا جاتے رب سائیں سبنی انسان جا روح کٹھے کیا اے مالک سائیں سبنی کو اقرار ورتو تو ما تہاں جو رب نہ ہاں سب ہی اوتے چئی آیا ہم تا بلا ہاؤ تو اساں جو رب ہاں او عالم اروا عالم ذر بھی گزری ہو بے نمبر تے عالم دنیا ویلکم محمد خان یا بھی گزری ہو ٹری نمبر تے عالم جہان جے کو آتے وہ برزخ جو قبر جو ہے وہ بھی کئی زمانے کو پورے تھنے کے بعد وہ بھی پورو تھی ہیں دو آخری جے کو جہان آ وہ آہے آخرت جو جے کو ہمیشہ ہمارا جہان آ تا انسان کے نہیں مرن سبھی کا ہلنو ہے متا کو چوے تو ٹھیو ما تے رہی پندو دنیا وارو یہ سوچے تو ماں شاید تے ہمیشہ دے لایا ہمیشہ دے لا کوئی بھی نہ ہے اے
اتے قبر میں کا زندگی گزار لیا رہنوا ہت تو زیادہ میں زیادہ تا دسو تا 100 سال جو مانو تا کے کو نظر ہی نہیں قبر دے اندر صدی جو صدی رہنوا انہی قبر دے لا محنت کیو مجھے سن ربی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے بھی دعا گھرندا ہا تو رب سائیں ہو یا بھی دعا گھرندا ہا اللہ سائیں دنیا میں بھی سنائی نصیب کر آخرت میں بھی سنائی نصیب کر مالک جہنم دے باہ کا بھی بچا جا یہ بھی فرمائے دا وقنا عذاب القبر مجھا اللہ قبر دے عذاب کا بھی بچا جا سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلے قبرستان میں دا ہا تا زارو زار قطار و قطار روئی دا ہا تا تا داری مبارک بھی تر تھی دی آلی تھی دی مانو خوشا کن رہا سائیں تا جہنم جو بیان بجھندہ ہو تا اترو نہ روئی دا ہو قبر کے شروع جسندہ ہو تا تا روئی بودا ہو سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان تا آخرت جے منظر نما یہ پہلی منظر اللہ جے کرے ہی کامیاب تھی گئی تب تے بھی کامیاب ہو گیا مجادہ آخرت جے منزل ماں پہلی منزل قبر تھا محنت کیوں نہیں جلا ترے مجھے سنے ربی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے سائیں جن فرمان تا ہی قبر کے یا تا جنت جے باغن مو باغ سمجھو یا جہنم جے کھڈن مو اکڑی کھڈن تھا قبر انہی انسان جلا کشا بھی تھی دیا جے کو دنیا جندر اللہ سے جے قرآن پاک جے دامن اٹھن دا نماز پڑھے روزو رکھے نیکی جا کم کرے اللہ پاک انہی انسان جلا قبر کے کشا دو کہوا اللہ سے ایسا دعائے رب سے سبھی جی قبر بھلی کرے آمین شاہ اللہ سبھی جی قبر کے کشا دو فرمائے آمین شاہ اللہ سائیں ہی قبر کے جنت جے باغن میں اکڑو باغ بنائے آمین شاہ مجھا آداد تے جلا محنت کے اے قرآن پاک کے تاں کھولے بھی سو نا دنیا کے بالکل قلیل ہے چھوڑو سے جو تھے اتے جلا محنت کے شو تو تاں سا کے دنیا جے اندر حیاتی بھی دینی لان ملی آن ترے رب سائیں قرآن پاک میں سنے ربی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خا اعلان کرائیو مجا حبیب کریم اعلان کر سائیں ماں کڑا اعلان کیا صاف لازم میں فرمائی اللہ دی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایوکم احسن عملا وهو العزيز الغفور سبحان الله سبحان الله سبحان الله کس نہ سمجھدا کیو کھوٹ نہ سمجھدا کیو مجھے سوئے ربی کریم سب چو صلی اللہ علیہ وسلم سائیں جل فرمان رات لوک رکھی ڈنڈ دے مٹھا ویٹھو وہی رہی کرے انہی ڈنڈ دے اندر تو بھی نہیں کرے بے کنارے تے ونی نکرے تو نکلنے کا بعد مجھے سنے ربی کریم سائیں فرمایو یو پکی پانجے کھمبن کے شنڈی دو پیوا مجھے سنے ربی کریم سائیں فرمایو انہی پکی جے کھمبن مان چیترا کترا پانی جا نکر دا ہن مجھو امتی سبحان اللہ چون دوا اللہ انہی کے اوتری نیکیوں دئی شنڈی دوا سبحان اللہ جی بولی میں گھٹتا ہی نہ کجو عرض قیام مالک سائیں جو قرآن شریف سمجھا تو مجھو صاف لفظ میں فرمائی الذی خلق الموت والحیاة لیبلوکم ایوکم احسن عملا وهو العزیز الغفور وا رب دی ذات جے موت کے پیدا کیو موت کے کی پیدا کیو ادا قبر سبنی جلا ٹھئی پئی آ پر کو انسان سوچے بھی صحیح نہیں طریقے اللہ والے ہی سمجھایا بجو اللہ والے چلے تو لہو مل کوئی ینادی کل یوم لے لہو مل کوئی ینادی کل یوم لے
ندعو للموت وابنوا للخراب رب جو اکڑو ملائکہ جو ہر دیئے میں صدق اندھو گا چاندو والدو للموت تو تا موت کے بیجو بیٹھو ہاں ندعو للموت تو تا موت کے بیجو بیٹھو ہاں پر ایئے میں چاندو آتا وابنوا للخراب ادھے ویرانی تھیونی ویرانی جیلا ویلکم محمد روشنی کا نکا تو ضرور کئیوں آ قبر یاد ہی کون بھی کہا ادا موت ہی دو سبنی کے قبر نہیں بھر گیا یہ کوئی نہ چلے تو ٹھہو ماں کا پاسو نہیں ہو جائے یہ تو تو پانا کے لائے شاتو سمجھے پر یار یاد رکھ جائے تو پانجے گھر میں رہے تو تجھے مطاب دو بھی قربانا اما بھی قربانا تجھے متا بچہ بھی قربان ہم پر یار یاد رکھ جا جے تم مری میں دے تو تجھے ابو بھی پریشانی میں اما بھی پریشانی میں تو دیر نہ کیوں ہن جے لا ونی قبر جو انتظام کریا تو تو جو بھی نکلا تا وعدہ میں رکھے قبر میں حلی داخل کیو متا بدبو نہ کرے ونی کری تا ابو ما تو جے لا چاندا ہا تو زندگی گزارے اللہ اسا جا دی بھی نی گرے پر جے تم مری ہا تو خدا جو قسم آئی تو کہ جو بھی نکلا پاجے گھر میں رکھنا برداشت نہ تھا کن آئے ادا آئے جے کو چلے تو مری واہ تو رہے ہوئے ہو جے مجھا دا قبر سبنی کے سلے تھی دی ترے کہ اللہ نے جو آتا قبر یہ میں آواز کبھی آئے اور دنیا مارا ماں گھر یہ جو گھر آیا ہے تو جو کھنیا روشی کرے یہ بھی جو دیا تھا ماں وشن جو گھر آیا ہے کان کا بچا دلا ماں ناگن جو گھر آیا ہے کچھ نہ کچھ بچا دلا کا محنت کنوا تری مجھے سن ربی کریم سب چو صلی اللہ علیہ وسلم سائیں جو فرمان تا جے کرے قبر دے ہکڑو وشو نکلی کرے زمین تے پھول کرے تو مجھے سنے سائیں فرمایو قیامت نہیں دنیا میں سائی سے زمین تھی سگے کیرا دا جے کو صحیح سگے پوچھو نا حدیث پاک کو گناگار انسان قبر ایڈی تنگ تھی مجھے پاک کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی مونڈا مونڈن میں دہی کرے فرمایو سائن فرما سجی پاسی کھڑی دی جات ایندی آ کھڑی پاسی سجی دی جات اچی ویندی آ بچو ادا اللہ تو پناہ گھرتا اللہ دے دربار میں روئیندا کر ارد کیا موت سب نہیں دیں گم پر قرآن چے تو تاں کے حیاتی بھی دنم ماں تاں کو پسنا تو حیاتی دنوارو کے را زور سا گالا یہ زندگی کہیں ملیا خدا جو قسم جے رب نہ دے ماں تاں کے رات جو واقعو بدھایا اساں جے گوٹھ جے بھرسا بیو گوٹھ اساں جے قوم وارن جوان ٹی بجے مرم سا اڈ رات آیو تے کو نوجوان کا بھی تکلیف نہیں بس یو اڈائی بجے کھنا یہ چین تما کے پیٹ میں سور پہ ہوا ڈاکٹر کے وٹی آیا دوا دنم انیا دوا کھائی دو وہ الٹی تھی بنی جو ہتھ رکھن نہ توڑ تو نہ مار تو چو تا اب جنو بچو جنو ہی دنیا میں کون ہو کیڑو بھروسہ مجادا موت تک بیجے میں رنجی شیعہ حضرت سلیمان اسلام اللہ جو نبی